اللهم صل على محمد وعلى آل محمد। मेरे देखने वाले तमाम मुसलमान बहन भाइयों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम पढ़ना शुरू करेंगे सूरह अल-बक़रा की आयत नंबर 124 नंबर 124 नंबर आयत से हमने सीखना है आज। देखें स्क्रीन पर आपको अल्फाज नज़र आ रहे हैं। यहाँ से वइज़िब्तला से आयत शुरू है। शुरू करते हैं, गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़िब्तला इब्राहीम। देखें एक एक हरफ हम सीखेंगे, उसके बाद मुकम्मल आयत की तिलावत करेंगे। वइज़िब, ये बा और ये बा हरूफ क़लक़ला में से होते हैं, इसलिए इनको कलरफुल किया हुआ है कि ये हरूफ क़लक़ला हैं। क़लक़ला का हरफ पढ़ते वक्त इस तरह पढ़ना है कि वो हमारे मुंह के अंदर वापस पलट कर आ जाए, जैसे दीवार पर गेंद लगाएं वापस आ जाती है, इसी तरह वइज़िब इब्राहीम, इस तरह, ठीक है। वाव ज़बर व, हमज़ा ज़ेर ई, व ई, ज़ाल बा ज़ेर ज़िब, ज़ाल पे ज़बान निकाली जाती है थोड़ी सी, ज़ाल बा ज़ेर ज़िब। वइज़िब तला, लाम पे क्या है, खड़ा है और मद है, तो इसको हमने खींचना है। या को हमने नहीं पढ़ना, ता ज़बर ता, लाम खड़ा मद ज़बर ला, किस तरह पढ़ेंगे। वइज़िब्तला इब्राहीम, हमज़ा बा ज़ेर इब, रा खड़ा ज़बर रा, इब्रा, हा खड़ी ज़ेर ही, खड़ा ज़बर ऊपर एक अलिफ की लिमिट में ऊपर खींचेंगे, खड़ी ज़ेर नीचे एक अलिफ की लिमिट में नीचे खींचेंगे, मीम ज़बर मा, इब्राहीम इब्राहीमा, हीमा पढ़ना है इसको, हीमा नहीं, खींच के हीमा हीमा, इब्राहीमा। रब्बुहु, रब्बा ज़बर रब्बा पेश बु, रब्बु हा उल्टा पेश हो, रब्बुहु उल्टा पेश को एक अलिफ की लिमिट में समझे ऊपर खींचेंगे वाव की तरह, और बा को हमने सख्त करना है कि जिस हरफ पर यह तशदीद हो उसको सख्त किया जाता है। रब्बुहु बिकलिमातिन, मीम पे खड़ा ज़बर है, एक अलिफ की लिमिट में खींचेंगे, ता के नीचे दो ज़ेर हैं यानी तनवीन, कलर किया हुआ इनको, यानी हमने नाक में आवाज़ पैदा करनी है। इस पर किस तरह पढ़ेंगे, बिकलिमातिन बिकलिमातिन। मीम और नून, मीम के ऊपर तशदीद आ जाए या नून के ऊपर आ जाए तो इस पे हमेशा गुन्ना होगा। गुन्ना कहते हैं साउंड इन नोज़, नाक में आवाज़ पैदा करने को। किस तरह करेंगे, फ़अतम्महुन्न फ़अतम्महुन्न, फ़ा ज़बर फ़ा, हमज़ा ज़बर आ, ता मीम ज़बर तम, मीम ज़बर मा, फ़अतम्महुन्न, ठीक है। देखें यहाँ नून के ऊपर तशदीद है तो यहाँ भी हमने गुन्ना करना है। क़ाल इन्नी, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून या ज़ेर नी, क़ाल इन्नी जाइलुका, जीम अलिफ ज़बर जा, आइन ज़ेर ई, जाइलुका, नून पे तशदीद है, गुन्ना करेंगे और लाम को नून से मिलाना। ये वाला लाम हमने नहीं पढ़ना, ये फर्स्ट वाला लाम हमने पढ़ना है। इस लाम को नून के साथ प्लस करना है। लाम नून ज़ेर लिन, नून अलिफ ज़बर ना, लिन्ना, सीन ज़ेर सी, जाइलुका लिन्नासी इमामा, हमज़ा ज़ेर ई, मीम अलिफ ज़बर मा, इमा, मीम दो ज़बर मन, इमामन, वक़फ़न, वक़फ़ करेंगे रुकेंगे तो इमामा। क़ाला
قال ومن ذریتی، دیکھیں نون کے اوپر یہ جزم، تو یہ کہلاتا ہے نون ساکن۔ نون ساکن کو پڑھتے وقت ہم نے اخفا کرنا ہے۔ اخفا کیا ہوتا ہے؟ ناک میں آواز پیدا کرنا، ٹھیک ہے۔ ومن اور را پہ یہ تشدید ہے، سخت کریں گے۔ یا پہ تشدید ہے، یا کو سخت کریں گے۔ ذال را پیش ذر را یا زیر یا زبر یا ذریہ، را کے نیچے زیر آ جائے تو را کو پتلا کر کے باریک کر کے پڑھیں گے۔ ذریتی، ذریتی، را اور یا دونوں کو سخت کریں۔ ذریتی۔ قال لا ينال، قال لا ينال عہد الظالمین۔ عین ہا زبر پہلے عین کا ساؤنڈ پھر ہا کا اس کے بعد یہ دال پلس ہوگی اس وا کے ساتھ۔ یا کو ہم نے نہیں پڑھنا۔ دال وا زیر وا کھڑا زبر وا ٹھیک ہے۔ عہد الظالمین، عہد الظالمین۔ آیت مکمل ہوئی، اس کی مکمل تلاوت کرتے ہیں۔ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، ٹھیک ہے۔ یہاں تو پہ ہم سانس لے لیں گے، یہاں سے الگ سے شروع کریں گے۔ قال انی جاعلک للناس اماما، ٹھیک ہے، وقف کریں گے۔ اماما، یہاں تو پہ رک جائیں گے، یہاں سے الگ شروع کریں گے۔ قال ومن ذریتی، تو پہ رک جائیں گے، یہاں سے شروع کریں گے۔ قال لا ينال عہد الظالمین، ٹھیک ہے۔ اس دال کو ہم نے وا کے ساتھ ملانا ہے، دال وا، ٹھیک ہے۔ قال لا ينال عہد الظالمین۔ آیت مکمل ہوئی، اگلی آیت کو دیکھتے ہیں۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ، وَإِذْ جَعَل، جیم زبر جا، عین لام زبر عل، جعل، یہ نون ملے گا آگے لام کے ساتھ، نون لام زبر نل، با یا زبر بئی، تا زبر تا، بیت۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، مسا، سا پہ زبان نکالی جاتی ہے تھوڑی سی، میم زبر ما، سا الف زبر سا، مسا، با زبر با، مثابہ، تا لام دو زبر تل، لام زیر لی، تا لام دو زبر تل، لام زیر لی، تلی، مثابۃ لی، مثابۃ لی، آگے لام یہ نون سے پلس ہوگا، للناسی، مثابۃ للناس، مثابۃ للناس، غنہ ہوگا، للناس، وَأَمْنًا، واو زبر وا، حمزہ میم زبر ام، وَأَم، نون دو زبر نن، وَأَمْنًا، وقفاً، وَأَمْنًا، واو کو تا سے ملائیں گے، واو تا زبر وت، تا زبر تا، وت، خاضر خی، ذال واو پیش ذو، واتخذوا، واتخذوا، خا کی جگہ آپ نے کھا نہیں پڑھنا، یعنی واتخذوا، تو خذو سے معنی چینج ہو جائیں گے قرآن مجید میں، خا پڑھنا ہے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی،
دیکھیں یہ نون، نون کے اوپر جزم، یہ کہلاتا ہے نون ساکن۔ نون ساکن کے بعد والے ورڈ پہ کیا ہے؟ تشدید ہے، تو یہاں ہم نے ناک میں آواز پیدا کرنی ہے اور اس میم کو ڈائریکٹ اس میم سے ملانا ہے۔ میم میم زیر میم، میم زبر ما، میم ما، قاف الف زبر قا، میم زیر می، میم مقامی، میم مقامی ابراہیم، یہ پیچھے ورڈ گزرا ہے، حمزہ با زیر ابرا، کھڑا زبر را، ابرا، ہا کھڑی زیر ہی، میم زبر ما، ابراہیم مصلی، ٹھیک ہے۔ ہجا کس طرح ہوگی؟ میم پیش مو، صاد لام زبر صل، لام دو زبر لن، مصلن وقفن مصلی، زبر کی تنوین ہے نا، تو اس میں الف ایک چھپا رہتا ہے، وقف میں وہ ظاہر ہو جاتا ہے، جیسے کہ یہاں مصلن وقفن، جب رکیں گے تو کیا پڑھیں گے؟ مصلی، الف آ جائے گا، مصلی، یا کو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، مصلی، من مقام ابراہیم مصلی، وعہدنا، دیکھیں یہاں با قلقلہ ہے تو یہاں دال بھی حروف قلقلہ میں سے ہے، وعہدنا اس طرح پڑھیں گے، واو زبر وا، عین زبر ع، وع، ہا دال زیر ہد، وعہد، وعہد، نون الف مد زبر نا کھینچیں گے، وعہدنا، وعہدنا، دیکھیں یہاں لام پہ کھڑا زبر ہے اور مد ہے تو اس کو کھینچیں گے، الی ابراہیم و اسماعیل و اس، واو زبر وا، حمزہ سین زیر اس، و اس، میم کھڑا زبر ما، عین یا زیر عی، و اسماعیل، نون پہ یہ جزم ہے، نون ساکن، اس پہ ہم نے ناک میں آواز پیدا کرنی ہے، ان طہرا، ان، اور ہا کو ہم نے سخت کرنا ہے، تو کو ہا کے ساتھ ملائیں گے، طہ زبر طہ زیر ہی، طہی، را الف زبر را، ان طہرا، ان طہرا بیتیہ، با یا زبر بئی، تا زیر تی، بیتی یا زبر یا، بیتیہ، بیتیہ للطائفین، یہ لام اس تا کے ساتھ ملے گا، یہ بیچ والے کو چھوڑنا ہے، ٹھیک ہے، اس لام کو تا کے ساتھ ملانا ہے اور مد کریں گے، لام طا زیر للطا، الف مد زبر طا، للطا، إفين إفين للطائفين والعاكفين، واو لام زبر، والعين کھڑا زبر عا، والعاكفين والعاكفين والركع السجود، واو را زبر ور، کاف پیش رک، کاف زبر کا، والرکع، را پہ پیش ہے تو را کو موٹا کریں گے اور را اور کاف دونوں کو ہم نے سخت کرنا ہے تشدید کی وجہ سے، والرکع، والرکع، عین سین زیر عس، سین پیش سو، عسو، والرکع السجود، جیم واو پیش جو، دال زیر دی، والرکع السجود، والرکع السجود، یہ قلقلہ ہو جائے گا د، ٹھیک ہے۔ آیت کمپلیٹ ہوئی، اس کی مکمل تلاوت کرتے ہیں۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، یہاں رک جائیں گے تو پہ، یہاں سے شروع کریں گے،
وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. یہاں طا پہ رک جائیں گے، یہاں سے الگ شروع کریں گے. وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا. یہاں سانس ختم ہو گیا ہے، رکنے کی کوئی علامت نہیں ہے، اس لیے ہم یہاں دوبارہ یہاں سے شروع کریں گے. أن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ. یہاں سانس ٹوٹ گیا ہے، دوبارہ یہاں سے شروع کریں گے. وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. ٹھیک ہے، د ہو جائے گا. یہاں آیت کمپلیٹ ہوئی ہے. اگلی آیت ہے 126، اس کو دیکھتے ہیں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، یہاں میم پہ پیش ہے. إِبْرَاهِيمُ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ. ٹھیک ہے، را با کے ساتھ ملے گا اور با کو جیم کے ساتھ ملانا ہے. با پہ ہم نے سختی کرنی ہے تشدید کی وجہ سے، جیم پہ ہم نے قلقلہ کرنا ہے. را با زبر رب جیم زیر بج ربج ربج ال عین لام زبر ال ربج ال. هذا ہا کھڑا زبر ہا، ذال الف زبر ذا. هذا بلدن با زبر با، لام زبر لا، دال دو زبر دن. بلدن هذا بلدن آمیناً. حمزہ کھڑا زبر آ، میم زیر می، آمی، نون دو زبر نن. یہ جو ہے دو زبر تنوین، یعنی اس پہ کلر دیا ہوا ہے تو یہاں ہم نے ناک میں آواز پیدا کرنی ہے کیونکہ یہ آگے پلس ہو رہا ہے اگلے لفظ سے. حمزہ کھڑا زبر آ، میم زیر می، آمی، نون دو زبر نن، آمینن. اگلا لفظ دیکھتے ہیں، پھر اس کے ساتھ آپ نے پلس کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہاں واو ہے، یعنی پچھلا جو لفظ تھا آمیناً ورزق، پیچھے حمزہ کھڑا زبر آ، میم زیر می، آمی، نون واو، وہ نون ملے گا اس واو کے ساتھ. نون واو دو زبر نو، واو را زبر ور. آمیناً ور زا قاف پیش زق ورزق. آمیناً ورزق آمیناً ورزق اہلہ. حمزہ ہا زبر اہ، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو. اہلہ من الثمرات، میم زیر می، نون ثا زبر نث، ثا زبر ثا، من الثا، میم زبر ما، را کھڑا زبر را، تا زیر تی، ثمراتی. ثا کو سخت کریں گے تشدید کی وجہ سے. من الثمرات، یہ میم ہے اور ثا پہ ہم نے زبان نکالنی ہوتی ہے تھوڑی سی. من الثا، ٹھیک ہے، من الثمرات من الثمرات. من، میم نون زبر من. آمنا، حمزہ کھڑا زبر آ، میم زبر ما، آما، نون زبر نا. آمنا منہم باللہ، میم نون زیر من، ہا میم پیش ہم، با زیر بی. میم کے اوپر جزم ہو تو یہ کہتا ہے میم ساکن ہوتا ہے، اور میم ساکن کے بعد با آ جائے تو ہم نے وہاں ناک میں آواز پیدا کرنی ہے. ٹھیک ہے، کس طرح؟ منہم باللہ، منہم باللہ. لفظ اللہ کا رول ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کو بڑا کر کے پڑھیں گے، اور پہلے اگر زیر ہو تو پتلا کریں گے. یہاں دیکھیں با پہ زیر ہے، لفظ اللہ سے پہلے با پہ زیر ہے تو ہم نے یہاں لفظ اللہ کو پتلا کر کے باریک کر کے پڑھنا ہے. کس طرح پڑھیں گے؟ باللہ، یہاں باللہ نہیں پڑھ سکتے. آمنا منہم باللہ والیوم الآخر. واو لام زبر ول، یا واو زبر یو، والیو، میم لام زیر مل،
वल्यौमिल आखिरी वक्फन वल्यौमिल आखिर, हमजा खड़ा ज़बर आ, एक अलिफ की लिमिट में ऊपर खींचेंगे, आखिर। क़ाल वमन कफ़र, लेकिन नून साकिन है, नाक में आवाज़ पैदा करेंगे। वमन कफ़र फ़उमत्तिउहु, फ़ा ज़बर फ़ा, हमज़ा पेश उ, फ़ाउ, मीम ता ज़बर मत, ता ज़ेरती मत्ती, फ़उमत्ती फ़उमत्ती, आइन पेश उ, हा उल्टा पेश हु, फ़उमत्तिउहु फ़उमत्तिउ, आइन निकालें गले से, फ़उमत्तिउहु क़लीलन, देखें ये तनवीन कलरफुल है, यहाँ हमने नाक में आवाज़ पैदा करनी है। क़लीलन क़लीलन, देखें यहाँ मीम पे तशदीद है, गुन्ना होगा, यहाँ नून पे तशदीद है, गुन्ना होगा। मीम और नून पे जब भी ये तशदीद आ जाए तो वहाँ हमने गुन्ना करना होता है। सुम्मा अज़तर्रुहु, हमज़ा ज़ाद ज़बर अज़, तारा ज़बर तर्रा, पेश रू, अज़तर्रु अज़तर्रु, हा उल्टा मद पेश हो, खींचेंगे मद की वजह से, अज़तर्रुहु अज़तर्रुहु इला, हमज़ा ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, इला अज़ाबिन नार अज़ाबिन नार व बिअसल मसीर। देखें ये हमज़ा के ऊपर जज़म ये कहलाता है हमज़ा साकिना। पहले बताया कि हमज़ा साकिना को पढ़ते वक़्त हमने झटका देना है। बा हमज़ा ज़ेर बि व बिअसल मसीर, साद को मोटा करें, मसीर। यह आयत मुकम्मल हुई, इसकी मुकम्मल तिलावत करते हैं। वइज़ क़ाल इब्राहीमु रब्बिजअल हाज़ा बलदन आमिनन वर्ज़ुक़ अहलहु मिनस्समरात। यहाँ देखें सांस टूट गया है और रुकने की कोई अलामत नहीं है, इसलिए मिनस्समरात से दोबारा शुरू करेंगे। मिनस्समराति मन आमन मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, आखिर पढ़ना, खा आखिर, आखिर नहीं पढ़ना, ठीक है। यहाँ तो पे हमने वक़फ़ कर लिया, क़ाल से हमने अलग शुरू करना है। क़ाल वमन कफ़र फ़उमत्तिउहु क़लीलन सुम्मा अज़तर्रुहु इला अज़ाबिन नार, ठीक है। नार, यहाँ हमने सांस ले लिया, तो पे आगे अलग से शुरू करेंगे। व बिअसल मसीर, मसीर, इसकी जगह आप सीन नहीं पढ़ेंगे, साद पढ़ेंगे। यहाँ आयत मुकम्मल हुई 126, यहाँ से 127 इसको देखें। व इज़ यरफ़उ, वाव ज़बर वा, हमज़ा दाल ज़ेर इज़, व इज़ यरफ़उ, आइन निकालें, यरफ़उ इब्राहीमुल, मीम लाम पेश मुल, इब्राहीमुल क़वाइदा, क़वाइदा मिनल बैती, मीनल, मीम ज़ेर मीन, नून लाम ज़बर नल, मिनल बैती व इस्माईल, यहाँ रुक जाएंगे, व इस्माईल रब्बना, रब्बा ज़बर रब्बा ज़बर बा, रब्बा सख्त करें, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, ता ज़बर ता, क़ाफ बा ज़बर क़ब, बा लाम ज़बर बल, क़ब्बल
तक़ब्बल मिन्ना, यहाँ पे गुन्ना होगा, यहाँ भी इन्नका अंतस्समीउल अलीम। यहाँ नून साकिन पे इख्फा करेंगे, नाक में आवाज़ पैदा करेंगे, ये ता सीन के साथ मिलाएंगे, ता सीन ज़बर तस, सीन ज़बर सा, तस्सा, मीम ज़ेर, मीम या ज़ेर मी, आइन लाम पेश उल, समीउल, समीउल। ठीक है, इस मुकम्मल आयत को देखते हैं। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम। ठीक है, यहाँ तक आज का सबक है। 127 आयत मुकम्मल हुई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।